السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. حضرات گرامی، آج کی ملاقات میں سیرت رسول کے حوالے سے ایک اہم موضوع لے کر میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. آج کے درس میں مجھے آپ کے سامنے اس نقطے کی وضاحت کرنی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آخری رسول محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو عرب ہی میں کیوں مبعوث کیا. اللہ کی زمین بہت کشادہ تھی، زمین بہت وسیع تھی، دنیا میں قومیں بہت تھیں، دنیا میں ممالک بہت تھے، لیکن یہ کیا وجہ ہے اور یہ کیا سبب تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آخری رسول کو بھیجنے کے لیے سرزمین عرب کا انتخاب کیا، عرب قوم میں آخری پیغمبر کو بھیجا؟ اس نقطے کی وضاحت آج کے درس میں مجھے آپ کے سامنے کرنی ہے. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آخری رسول کا عربوں میں بھیجا جانا، یہ عربوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا احسان عظیم تھا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے عربوں پر ایک بہت بڑا انعام تھا. قرآن مجید نے جو آیت ابھی میں نے اپنی گفتگو کے آغاز میں تلاوت کی، اس حقیقت کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا، بل هو الحق من ربک لتنذر قوما ما اتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. یہ کتاب تو حق ہے آپ کے رب کی جانب سے، جو آپ کی جانب اس لیے اتاری گئی ہے کہ آپ اس قوم کو ڈرائیں، اس عرب قوم کو آگاہ کریں کہ جس کے پاس آپ سے پہلے کوئی رسول نہیں آیا. بات یہ تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے نبوت و رسالت کا سلسلہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نسل میں، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ذریت میں چل رہا تھا. ابراہیم علیہ السلام کی وہ نسل جو اسحاق علیہ السلام سے چلی، نبوت و رسالت کا سلسلہ اسی نسل میں محسوس تھا. جبکہ عرب ابراہیم علیہ السلام کی وہ نسل جو اسماعیل علیہ السلام سے چلی، عرب کا تعلق اس نسل سے تھا. عربوں میں اسماعیل علیہ السلام کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک کوئی رسول نہیں آیا تھا، کوئی پیغمبر نہیں آیا تھا. 2500 سال کا فاصلہ گویا تھا. تو قرآن مجید کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے عربوں میں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو مبعوث کیا، جو بھیجا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے احسان عظیم تھا عربوں پر. نبوت و رسالت کا جو سلسلہ بنو اسرائیل میں چل رہا تھا، اس سلسلے کی آخری کڑی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے عربوں میں منتقل کر دیا، اور آخری نبوت کا تاج اللہ تبارک و تعالیٰ نے عربوں کے سر پر رکھا، جو عربوں کے لیے ایک بہت بڑے اعزاز اور بہت بڑی عزت کی بات تھی. اور اس کا تقاضا تھا کہ عرب کے لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پہ لبیک کہیں، آپ پہ ایمان لے آئیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مطیع و فرما بردار بن کر اسلام کے پیغام کو دنیا کے گوشے گوشے میں لے جائیں اور پہنچائیں. یہ تو پہلی بات تھی کہ انعام الہی تھا، یہ عطیہ الہی تھا، یہ نوازش الہی تھی، یہ کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آخری رسول کو عربوں میں مبعوث کیا. اس کے علاوہ بھی سیرت نگار بہت سارے اسباب ذکر کرتے ہیں، جن میں ایک سبب یہ بھی، آخری رسول عربوں میں اس لیے بھی بھیجے گئے کہ آخری رسول چونکہ رحمت للعالمین بنا کر بھیجے گئے تھے، ساری انسانیت کے رہنما اور رہبر بنا کر بھیجے گئے تھے، ساری روئے زمین میں بسنے والے انسانوں کے رہنما تھے آخری رسول. قل یا ایہا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا
اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے لوگوں میں تم سب کی جانب اللہ کا رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں. تو ساری انسانیت کی رشد و ہدایت آخری پیغمبر پر ایمان لانے سے وابستہ تھی. تو ضروری تھا کہ آخری پیغمبر دنیا کے مرکز میں بھیجے جاتے. جب وہ ساری دنیا کے ہادی ہیں, ساری دنیا کے رہبر ہیں, ساری دنیا کے رہنما ہیں, تو ضروری تھا کہ وہ دنیا کے مرکز میں بھیجے جائیں. چنانچہ ہم دیکھتے ہیں جغرافیائی اعتبار سے دیکھا جائے تو عرب اور عرب میں جو شہر مکہ ہے یہ ساری دنیا کا سینٹر پلیس ہے. بڑے بڑے مسلم سائنٹسٹ اس ناحیے سے انہوں نے ریسرچ کیا ہے کہ مکے سے دنیا کا جو مشرق ہے, دنیا کا جو مغرب ہے, دنیا کا جو شمال ہے, دنیا کا جو جنوب ہے, تقریباً فاصلہ جو ہے قریب قریب بنتا ہے, کچھ زیادہ فرق نہیں بنتا. اس ناحیے سے مکہ چونکہ ساری دنیا کا جغرافیائی اعتبار سے سینٹر پلیس ہے, تو اس لیے چونکہ آخری رسول سے ساری انسانیت کی ہدایت وابستہ ہے, تو آخری رسول کو اللہ تعالیٰ نے عرب میں مکے میں مبعوث کیا تاکہ وہاں سے اس پیغمبر کی آواز دنیا کے مشرق میں بھی جائے, مغرب میں بھی جائے, شمال میں بھی جائے, جنوب میں بھی جائے, اور ساری دنیا میں اس رسول کا پیغام اور اس رسول کی دعوت عام ہو جائے. اور ایک دوسری اور اہم وجہ یہ بھی تھی کہ اس وقت روئے زمین پر جتنی قومیں پائی جاتی تھیں ان میں عرب قوم اس حیثیت سے بہت ممتاز تھی کہ اس قوم کے اندر ایسی صفات پائی جاتی تھی جو صفات کہ اس قوم کو ایک انقلابی قوم بنانے کے لیے کافی تھی. آخری رسول کو ایک ایسی قوم میں آنا تھا جو قوم کے اس رسول کے پیغام کو لے کر دنیا کے چپے چپے میں چلی جائے, دنیا کے گوشے گوشے میں چلی جائے, دنیا کے مشرق و مغرب شمال و جنوب میں چلی جائے. اس ناحیے سے اس وقت اس دور میں روئے زمین میں جتنی قومیں پائی جاتی تھیں, جتنی اقوام پائی جاتی تھیں, ان میں عرب قوم کے اندر ایک انقلابی قوم بننے کی جتنی صلاحیت موجود تھی دنیا کی کسی اور قوم میں اتنی صلاحیتیں نہیں پائی جاتی تھیں. بطور مثال کسی بھی انقلابی قوم کے لیے ایک لازمی صفت یہ ہوتی ہے کہ وہ قوم وفاداری جانتی ہو, وفاداری کرے تو جس سے وفاداری کر رہی ہے اس کی وفاداری میں خون کا آخری قطرہ بہا دے. اس معیار پہ اگر عرب قوم کو ہم جانچتے ہیں تو اس دور میں عرب قوم کے اندر یہ صفت جس طرح پائی جاتی تھی دنیا کی کسی قوم میں نہیں. ان کی دشمنی بھی ویسی خطرناک اور ان کی دوستی بھی ویسی مثالی. یہ قوم کسی سے دشمنی کرتی تو دشمنی میں آخری حد کو پہنچ جاتی, اور کسی سے دوستی کرتی, وفاداری کرتی تو وفاداری میں بھی آخری حد کو پہنچ جاتی, اور جس سے وفاداری کر رہی ہے اس سے وفاداری میں خون کا آخری خطرہ بہا دیتی. اور یہ انقلابی قوم کے لیے لازمی صفت ہے. یہ آپ اس صفت کو سیرت رسول کے ایک واقعے کی روشنی میں بخوبی سمجھ سکتے ہیں. سمامہ بن اسال جو بنو حنیفہ کا سردار تھا, مسلمانوں کا بہت بڑا دشمن تھا, صحابہ کرام رضوان اللہ علی مجمعین کی ایک جماعت سمامہ کو پکڑ کے لائی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سمامہ کو مسجد نبوی کے ستون سے باندھ دیا, 3 دن باندھے رکھا, اور جب بھی نماز کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہوتا آپ سمامہ سے پوچھتے کہ سمامہ بتاؤ کیا کہتے ہو, کیا سلوک ہو تمہارے ساتھ, کیا معاملہ ہو تمہارے ساتھ. سمامہ کہتے ان تقتل تقتل زادم وان تنعم تنعم علی شاکر. اے پیغمبر اگر آپ مجھے قتل کرتے ہیں تو قتل کرنے کا پورا حق اور اختیار آپ رکھتے ہیں اس لیے کہ میں نے آپ کو بہت ستایا ہے. وان تنعم تنعم علی شاکر, اور اگر آپ مجھ پہ احسان کرتے ہیں تو آپ کے احسان کی ناقدری نہ ہوگی. تینوں دن یہی سوال کیا تو تینوں دن یہی جواب دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3rd day اپنے دستے مبارک سے سمامہ کو کھول کے چھوڑ دیا. سمامہ سیدھے گئے, غسل کر کے آئے, کلمہ پڑھ لیا, مسلمان ہو گئے, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرنے لگے اے اللہ کے نبی
آج تک میرے نزدیک روئے زمین کا سب سے ناپسندیدہ چہرہ آپ کا تھا لیکن آج کے بعد روئے زمین کا سب سے پیارا چہرہ آپ کا ہے. کہا ہے اللہ کے نبی آج تک روئے زمین کا سب سے مبغوض ترین دین و مذہب آپ کا تھا اور آج کے بعد روئے زمین کا سب سے محبوب ترین مذہب آپ کا ہے. یہ دیکھو یہ عرب قوم کی بہت بڑی صفت تھی, کسی چیز کو ماننے پہ آتی آخری حد تک مانتی, کسی چیز کے انکار کرنے پہ آتی تو آخری حد تک جاتی. اور یہ انقلابی قوم کے لیے ایک ضرورت کا وصف ہے, ایک لازمی وصف ہوتا ہے. اسی طرح عرب قوم کے اندر ایک اور صفت پائی جاتی تھی جو جس صفت نے کہ اس قوم کو ایک انقلابی قوم بنا دیا تھا, وہ کیا ہے کہ عرب قوم اس قوم کا جذبہ انا, جذبہ خودی جسے ایگو کہا جاتا ہے, یہ پوری طرح سے محفوظ تھا, یہ کچھ نہ آ گیا تھا. انقلابی قوموں کے لیے ضروری ہوتا ہے ان کے اندر یہ جذبہ آنا پایا جائے, جذبہ خودی پائی جائے, پایا جائے, ایگو کا جذبہ ہونا چاہیے. جس کا جذبہ آنا کچل دیا جائے وہ قوم دنیا میں کوئی قابل ذکر کام نہیں کر سکتی. اس زمانے میں عرب قوم کے اندر یہ جذبہ جس طرح وافر مقدار میں موجود تھا دنیا کی کسی اور قوم کے پاس نہ تھا. کیوں؟ اس لیے کہ عرب صحرا میں رہتے تھے, صحرا میں رہنے کی وجہ سے وقت کی جو سپر پاور طاقتیں تھیں اس دور کی, روم اور ایران, روم اور ایران کے بادشاہوں نے ان پر حکومت کرنے کی ضرورت محسوس نہ کی کہ یہ بدو قوم, تہذیب و تمدن سے ناشنا قوم, ان پہ حکومت کر کے ہم کیا کریں. یہ عرب قوم کسی حکومت کے ماتحت نہیں تھی, حکومتوں کے ماتحت رہنے سے قوم کا جذبہ آنا کچلا جاتا ہے, قوم کا جذبہ خود ہی ختم ہو جاتا ہے. اور سارے لوگ حکومتوں کے ماتحت تھے اس وقت, دنیا کی اور ساری قومیں حکومتوں کے ماتحت تھیں, تو ایک طرح کی غلامی کے احساس کے ساتھ وہ جی رہی تھی, غلامی کا توق ان کے گلوں میں پڑا ہوا تھا, وہ انقلابی قوم بننے کی لائق نہ تھی. لیکن عرب قوم یہ آزاد فضاؤں میں جی رہی تھی, یہ قوم آزاد فضاؤں میں جی رہی تھی, ان پر کسی کی حکمرانی نہ تھی. نتیجے میں ان کا جذبہ آنا, جذبہ خودی, ان کا ایگو یہ پوری طرح سے محفوظ تھا, اور اسی جذبے نے ان کو انقلابی قوم بنا دیا تھا. اسلام سے پہلے وہ لوگ اس جذبے کو غلط رخ پہ لے جا رہے تھے, اسلام نے آ کے اس جذبے کو صحیح رخ پہ لگا دیا تو یہی قوم دنیا کی فاتح قوم بن گئی. اسلام سے پہلے اس جذبے کو غلط رخ پہ کیسے لے جا رہے تھے, وہ کہا کرتے تھے عرب کے لوگ, ان سراخا کا ظالمن و مظلومہ, وہ کہتے تھے مدد کرنا ہو تو ہمیشہ اپنے آدمی کی مدد کرو, اپنے رشتہ دار کی مدد کرو, اپنے بھائی کی مدد کرو, چاہے وہ ظالم ہو چاہے وہ مظلوم ہو. وہ ظالم ہے تم بھی اس کے ساتھ مل کے ظلم کرو, اور اگر وہ مظلوم ہے تو تب بھی تم اس کے ساتھ, بہرحال مدد کرو تو اپنے آدمی کی کرو. اسلام نے, پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہی تعلیم دی مگر اس کے مفہوم کو بدل دیا, ان کے جذبے کو صحیح رخ دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہی کہا, ان سراخا کا ظالمن و مظلومہ, اپنے بھائی کی مدد کرو چاہے وہ ظالم ہو چاہے وہ مظلوم ہو. صحابہ نے کہا کہ اللہ کے نبی ہمارا بھائی مظلوم ہو تب اس کی مدد کرنے کا مطلب تو ہمیں معلوم ہے, ہمارا بھائی ظالم ہو تو ہم کیسے مدد کریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, تمہارا بھائی ظالم ہو, ظلم کر رہا ہو, تب اس کی مدد کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اس کا ہاتھ روک لو, اس کا ہاتھ پکڑ لو. تو دیکھو عربوں کا جذبہ انا جو پوری طرح سے محفوظ تھا, اور اس جذبے کی وجہ سے یہ قوم انقلابی قوم بننے کی اہل تھی. یہ قوم میں آپ کو قرآن مجید کے حوالے سے بتاتا چلوں کہ اگر کسی بھی قوم کا یہ جذبہ انا خود ہی کچلا جائے وہ قوم کوئی انقلاب نہیں لا سکتی دنیا میں. قرآن مجید سورہ مائدہ میں ہمارے سامنے قوم بنو اسرائیل کا نقشہ پیش کرتا ہے. بنو اسرائیل جو فرعون کی حکومت کے ماتحت تھے, فرعون ظلم کر رہا تھا, فرعون ستم ڈھا رہا تھا, فرعون کے ظلم و ستم کی چکی میں کئی سالوں سے پس رہے تھے. اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو بھیج کر اس قوم بنو اسرائیل کو فرعون کے ظلم و ستم سے نجات دلائی, اور اللہ تعالیٰ نے بنو اسرائیل کی نگاہوں کے سامنے ان کے دشمن فرعون کو ڈبویا, غرق کیا, فرعون ڈبو دیا گیا, فرعون غرق کر دیا گیا.
اب بنو اسرائیل کو رہنے کے لیے بسنے کے لیے بستی چاہیے. اللہ کا حکم ہوا کہ موسیٰ تم اپنی قوم بنو اسرائیل کو حکم دو کہ وہ بیت المقدس پہ حملہ کریں, بیت المقدس میں جو قوم ہیں اس سے جہاد کریں اور بیت المقدس فتح کریں اور وہاں سکونت اختیار کریں. اللہ کا حکم ہوا. موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے اس حکم کی خبر دی اپنی قوم اور کہا کہ لوگوں بیت المقدس پہ حملہ کرو, اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں اس سرزمین پہ بسائے گا, بنو اسرائیل کو آباد کرے گا. قرآن مجید کے الفاظ میں سورہ مائدہ میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے یا قوم ادخلوا الارض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على ادباركم فتنقلبوا خاسرين. اے میری قوم کے لوگوں داخل ہو جاؤ اس سرزمین میں, جو سرزمین جو شہر کے اللہ تعالیٰ نے تمہارے حق میں لکھ دیا ہے, حملہ کر دو. دیکھو وعدہ کر رہے پیغمبر کہ اللہ تعالیٰ نے یہ شہر تمہارے حق میں لکھ دیا ہے, بس تمہارے حملہ کرنے کی دیر ہے, حملہ کرو, کامیابی قدم چومے گی اور بیت المقدس میں تمہارا بسیرا ہو جائے گا. اب یہ قوم کیا جواب دیتی ہے؟ پیغمبر فتح و نصرت کی بشارت سنا رہے ہیں اور قوم کہتی ہے قالوا يا موسى ان فيها قوما جبارين وانا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فان يخرجوا منها فانا داخلون. کہا موسیٰ بیت المقدس پہ حملہ کریں, وہاں تو عمالقہ جیسی مضبوط قوم ہے, ان سے لڑنا ہمارے بس میں نہیں ہے, ہم ان سے لڑ نہیں سکتے ہیں. ہاں اگر وہ لوگ خود نکل جائیں بیت المقدس کو چھوڑ کر تب ہم جا کر وہاں بسیرا کریں گے. قال رجلان من الذين يخافون انعم الله عليهم ادخلوا ادخلوا عليهم الباب فاذا دخلتموه فانكم غالبون وعلى الله فتوكلوا ان كنتم مؤمنين. اچھے لوگ تو ہر جگہ ہوتے ہیں. دو قوم بنو اسرائیل کے دو اللہ والے, انہوں نے اپنی قوم سے نصیحت کرتے ہوئے کہا اے اپنی قوم کے لوگوں ایسی باتیں نہ کہا کرو, اللہ اور اس کے رسول کا حکم مان کے داخل ہو جاؤ اس شہر میں, کامیابی تمہارے قدم چومے گی, اللہ پہ توکل کرو. لیکن یہ قوم کیا کہتی ہے؟ قالوا يا موسى انا لن ندخلها ابدا ما داموا فيها فاذهب انت وربك فقاتلا انها هنا قاعدون. بنو اسرائیل نے کہا موسى ہم ہرگز ہرگز جب تک امالقہ کی یہ قوم بیت المقدس میں موجود ہے ہم ایک قدم آگے نہیں بڑھائیں گے, حملہ نہیں کریں گے. اگر فتح کرنا ہی ہے اے موسیٰ ہم یہاں بیٹھ کے تماشا دیکھتے ہیں, تم اپنے رب کو لے جاؤ فتح کرو, ہم اس کے بعد آ کے بسیرا اختیار کریں گے. عربی زبان جاننے والے جانتے ہیں کہ تاکید کے جتنے اسلوب ہو سکتے ہیں وہ سارے اسلوب انہوں نے اس جواب میں جمع کر دیے انا لن ندخلها ابدا ما داموا فيها. تاکید کے سارے اسلوب یہاں جمع کر دیے, کسی بھی صورت ناممکن ہے کہ ہم حملہ کریں. کتنی بزدل قوم ہے اور یہاں تک کہہ رہی ہے فذهب انت وربك فقاتلا انها هنا قاعدون, جاؤ اپنے رب کے ساتھ اپنے رب کو لے کے لڑو, ان کو ہراؤ شکست دو اور پھر ہم آگے جو ہے وہاں بسیرا اختیار کریں گے, سکونت اختیار کریں گے. غور کرنے کی بات ہے کیا وجہ ہے, کیا سبب ہے کہ پیغمبر نصرت کا وعدہ کر رہے ہیں, فتح و کامرانی کی بشارت سنا رہے ہیں پر یہ قوم ہے کہ ایک قدم آگے بڑھنے کے لیے تیار نہیں ہے. یہ دیکھو یہ نتیجہ ہے فرعون کی غلامی کا. بنو اسرائیل فرعون کی ظلم و ستم کی چکی میں پسنے کی وجہ سے انقلابی قوم بننے کی ساری صلاحیتیں مفقود ہو گئیں, ان کا جذبہ آنا جذبہ خودی کچلا گیا, اب یہ نسل اس قابل نہ رہی کہ بیت المقدس کو فتح کر سکے. اسی لیے موسیٰ علیہ السلام کے پاس آسمان سے وحی آئی, سورہ مائدہ میں اللہ تعالیٰ نے کہا قال فإنها محرمة عليهم قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض. اے موسیٰ اب میں نے سرزمین بیت المقدس کو تمہاری قوم کی اس نسل پہ حرام کر دیا ہے, یہ نسل بیت المقدس میں اب نہیں داخل ہو سکتی. ہاں 40 سال یہ میدان تھی میں بھٹکتے رہیں گے, یہ 40 سال بھٹکتے رہے گی یہ نسل. مفسرین یہاں یہ نقطہ ذکر کرتے ہیں 40 سال کی بات کیوں کہی گئی کہ 40 سال یہ بھٹکتے رہیں گے, اس لیے کہ 40 سال میں ایک نسل ختم ہو جاتی ہے اس کی جگہ دوسری نسل لے لیتی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا 40 سال یہ بھٹکتے رہیں گے اس لیے کہ 40 سال میں یہ نسل جو فرعون کی غلامی میں پرورش پائی ہے یہ نسل ختم ہو جائے گی اور 40 سال بعد اس کی جگہ وہ نسل رہے گی جو آزاد فضا میں پرورش پائی ہوئی ہوگی اور اس کے اندر یہ حوصلہ یہ ہمت ہوگی کہ آگے بڑھ کر حملہ کرے اور فتح کرے.
تو بھائیو بنو اسرائیل کے اس واقعے کی روشنی میں ہم بخوبی سمجھ سکتے ہیں کہ کوئی بھی قوم اس کا جذبہ انار خود ہی کچلا جائے وہ انقلابی قوم بننے کے لائق نہیں رہ جاتی. عرب قوم اس حیثیت سے بہت ممتاز تھی اس زمانے میں, انقلابی قوم بننے کی اہل تھی, اس کا جذبہ آنا جذبہ خودی پوری طرح سے محفوظ تھا. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے آخری پیغمبر کا انتخاب عربوں میں سے کیا اور عرب قوم میں مبعوث کیا. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ یہ قوم اللہ کے دین کو لے کر, عرب کے لوگ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علی مجمعین اور تابعین اور تبع تابعین اللہ کے پیغام اور اس دین کو لے کر دنیا کے کونے کونے میں چلے گئے اور ان کا اور ایک انقلابی قوم بن کر 50 سال کی قلیل سی مدت میں آدھی دنیا کو انہوں نے فتح کر لیا. ان کا جذبہ آنا ان کا جذبہ خودی کیسے کام کرتا نظر آتا ہے دعوت اسلام اور تبلیغ اسلام میں. عہد فاروقی میں یہ واقعہ ہمیں ملتا ہے, جب ایرانیوں سے جنگ ہو رہی تھی, ایرانی سپہ سالار رستم سے ملاقات کرنے کے لیے مسلمانوں کا ایک وفد جانے والا تھا. رستم کو جب یہ معلوم ہوا کہ مسلمانوں کا ایک وفد آ رہا ہے تو رستم نے حکم دیا کہ دربار کو شاہانہ شان و شوکت سے سجا دیا جائے. صوفے بچھا دیے گئے, قالینیں بچھا دی گئیں, دربار کو پوری طرح سے شاہانہ شان و شوکت سے سجا دیا گیا. رستم کا مقصد یہ تھا, عرب کے بدو کبھی ایسا دربار نہیں دیکھے ہیں, وہ ہمارے دربار کی شان و شوکت کو دیکھ کر مبہوت ہو جائیں گے, حیران ہو جائیں گے, انہیں ہم مروب کر دیں گے. دربار سجا دیا گیا اور مسلمانوں کا وفد حضرت ربعی بن عامر رضی اللہ عنہ کی قیادت میں رستم کے دربار میں پہنچا. مورخ نے لکھا ہے کس شان سے مسلمان داخل ہوئے, ربعی بن عامر رضی اللہ عنہ اس شان سے رستم کے دربار میں داخل ہوئے, لمحہ بھر کے لیے بھی تھوڑی دیر کے لیے بھی رستم کے دربار کی شاہانہ شان و شوکت کو خاطر میں نہیں لایا. اور سبحان اللہ ہاتھ میں نیزہ تھا, ہاتھ میں نیزہ تھا, اس نیزے کو دربار میں بچھی ہوئی قالین میں چبوتے ہوئے چلے گئے, قالین کو چیرتے ہوئے چلے گئے اور سیدھے رستم کے سامنے جا کر کھڑے ہو گئے اور اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اس سے مخاطب ہو کر کہنے لگے جئنا لنخرج العباد من عبادۃ العباد الى عبادۃ اللہ وحدہ ومن جور الادیان الى عدل الاسلام ومن ضیق الدنیا الى سعۃ الاخرہ. اے رستم ہم اس لیے آئے ہیں کہ اللہ کے بندوں کو اللہ کے انسانوں کی غلامی سے نکال کر اللہ الہ واحد کا غلام بنا دیں, ادیان باطلہ کے ظلم و ستم سے بچا کر اسلام کے عدل و انصاف کے زیر سایہ لے آئیں, دنیا کی تنگیوں سے نکال کر آخرت کی وسعتوں میں لے جائیں. غور کرنے کی بات ہے کہ رستم نے جو شاہانہ شان و شوکت سجائی تھی اور جس تصور سے سجائی تھی جس ارادے سے سجائی تھی, لیکن سبحان اللہ وہ تھوڑی دیر کے لیے بھی انہیں مبہوت نہ کر سکا. یہ چیز ہے عرب قوم کی بہت بڑی صفت تھی جس نے کہ اس قوم کو انقلابی قوم بنا دیا تھا. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے عربوں میں مبعوث کیا. اہل علم ایک اور حکمت بھی بتاتے ہیں, ایک اور حکمت, حجاز کا جو علاقہ ہے مکہ مدینہ طائف جہاں کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے پرورش پائے اور ساری زندگی گزری اور جہاں کے لوگ آپ کی دعوت کے مخاطب اول تھے, موسم کے اعتبار سے دیکھا جائے تو روز اول سے حجاز میں اللہ تعالیٰ نے ایسا موسم رکھا ہے کہ وہاں کی گرمی بھی سخت اور وہاں کی سردی بھی سخت. موسم گرما کی آمد ہوتی ہے تو گرمی سخت سے سخت ہوتی ہے, موسم سرما کی آمد ہوتی ہے سردی سخت سے سخت ہوتی ہے. اہل علم کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر کا موسم ایسا کیوں رکھا؟ بڑی حکمت تھی. کہتے ہیں حکمت یہ ہے کہ یہ دراصل جو قوم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کی مخاطب اول تھی, اس قوم کو اللہ تعالیٰ نے موسموں کی سختیوں کو برداشت کرنے کی ٹریننگ دی تھی. سخت گرمی مسلط کر کے, سخت سردی مسلط کر کے موسم کی سختیوں کو برداشت کرنے کی ٹریننگ اللہ نے ان کو دی تاکہ یہ قوم اسلام کے پیغام کو لے کر دنیا کے کسی بھی ملک میں چلی جائے تو کہیں کا موسم اس کے لیے چیلنج نہ بنے, کہیں کا موسم اس کے لیے مسئلہ نہ بنے. اس لیے کہ تاریخ بتاتی ہے کہ تاریخ میں بڑی بڑی جنگوں کا فیصلہ موسم نے کیا ہے,
موسم کی وجہ سے بہت ساری جنگیں ہاری گئی ہیں، موسم کی وجہ سے بہت ساری جنگیں جیتی گئی ہیں۔ گرمی ناقابل برداشت ہو گئی کبھی، یا سردی ناقابل برداشت ہو گئی کہیں، کوئی فوج شکست کھا جاتی ہے، کوئی فوج جیت جاتی ہے، لیکن تاریخ بتاتی ہے کہ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علی مجمعین اسلام کے پیغام کو لے کر دنیا کے گوشے گوشے میں گئے، لیکن کہیں کا موسم ان کے لیے چیلنج نہیں بنا۔ کیوں؟ قدرتی طور پر اللہ تعالیٰ نے عربوں پر ایک ایسا موسم اللہ تعالیٰ نے مسلط کیا تھا جس موسم نے ان کو غیر شعوری طور پر اس بات کی تربیت و ٹریننگ دے دی تھی کہ وہ ہر طرح کے موسم کی سختیوں کو برداشت کر سکیں۔ بہرحال اس طرح کی بہت ساری حکمتیں ہیں جو اہل علم نے ذکر کی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آخری رسول کی بعثت کے لیے عرب قوم کا انتخاب کیا، اور آج بھی دیکھیے، آج بھی دیکھیے دین کے معاملے میں، آج بھی امامت و قیادت کے منصب پر یہی عرب فائز ہیں، امامت و قیادت کے منصب پر یہی عرب فائز ہیں۔ آج دنیا میں اٹھنے والی ہر دینی اور اصلاحی تحریک کا رشتہ عرب سے ضرور ہوتا ہے، اور عرب سے تحریک لے کر ہی یہ تحریکیں اٹھتی ہیں، اور عرب سے اٹھنے والی دینی تحریکیں، عرب سے بلند ہونے والے نعرے اور عرب سے آنے والی آوازیں ہی دنیا بھر میں آج بھی اصلاح و تبلیغ کا کام کر رہی ہیں۔ شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمت اللہ علی کا مجددانہ کارنامہ جس نے کہ ساری دنیا میں شرک کے خاتمے، قبر پرستی کے خاتمے اور توحید کو پھیلانے میں جو نمایاں کردار ادا کیا ہے اس کو کوئی فراموش نہیں کر سکتا۔ اور سبحان اللہ، اللہ تبارک و تعالی نے عرب قوم کو آج ایسے فطری اسباب بھی عطا کر دیے ہیں کہ جس کی وجہ سے وہ، اللہ تعالیٰ نے انہیں پٹرول کی شکل میں ایسی نعمت اور ایسی دولت دے دی ہے کہ مالی اعتبار سے بھی وہ سارے عالم اسلام کی مدد کر رہے ہیں۔ گویا کہنا یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مشیت جو یہ ہوئی کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو عربوں میں مبعوث کیا ہے، اس کا منظر، اس کی جھلک آج تک ہم دیکھ رہے ہیں، اور اس کی حکمت آج تک ہم دیکھ رہے ہیں۔ غور کرنے والا بخوبی سمجھ سکتا ہے۔ گویا ہمارے اس لیکچر اور ہمارے اس درس کا خلاصہ یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے آخری پیغمبر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو عربوں میں جو مبعوث کیا، سب سے پہلے تو یہ ہے کہ عرب قوم پر یہ انعام الہی تھا، عطیہ الہی تھا۔ پھر یہ ہے کہ جغرافیائی اعتبار سے عرب ساری دنیا کا سینٹر پلیس ہے، اور پھر یہ ہے کہ عرب قوم کے اندر ایسی انقلابی صفات جمع تھی جو دنیا کی کسی قوم کے اندر نہیں تھی، جو صفات انہیں انقلابی قوم بنانے کے لیے کافی تھی، جس میں ان کی وفاداری اور پھر ان کا جذبہ انا، ان کی جذبہ خودی، پھر اللہ تعالیٰ نے موسموں کو برداشت کرنے کی جو قدرتی ٹریننگ انہیں دی تھی، یہ سب ایسے اسباب ہیں جن کی بنا اللہ تعالیٰ نے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو عرب قوم میں مبعوث کیا۔ بہرحال اور بھی اسباب ہو سکتے ہیں، تجزیہ نگار، تبصرہ نگار جس گہرائی کے ساتھ مطالعہ کریں گے ایسے ہی نکات ان کے سامنے واضح ہوتے جائیں گے۔ دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو سیرت رسول کا گہری نظروں سے مطالعہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔